أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تم نیکی کو نہیں پا سکتے تم نیکی کے مقام پر اس وقت تک ہرگز نہیں پہنچ سکتے کہ جب تک کہ تم ایسی چیزوں کو اللہ کے راستے میں خرچ نہ کر ڈالو مما تحبون جو کچھ تم محبوب رکھتے ہو جن سے تم محبت رکھتے ہو تیسرے سپارے کے آخر میں جو کافر لوگ تھے ان کا تذکرہ چلا کہ وہ لوگ اپنے آپ کو چھڑانے کے لیے پوری کی پوری زمین بھی سونے کے برابر تقسیم کر دیں خرچ کر لیں تو ان کی بات نہیں مانی جائے گی ان کا فدیہ نہیں بن پائے گا اور یہاں پر مسلمانوں کی نیکی کا اللہ جل جلالہ نے اور ان کے انفاق اور خرچ کرنے کا تذکرہ فرمایا کہ مسلمان اگر اپنی پسندیدہ چیز کو خرچ کرے گا تو اللہ کے ہاں وہ بہت بڑی نیکی کو پا لے گا اس کو ہم قبول کریں گے کافر کے عمل کو قبول نہیں کریں گے جتنا بھی بڑا ہو اور مسلمان کے عمل کو ہم قبول کریں گے اور یہ ہے کہ پیچھے آیات جو ہے سورۃ بقرہ میں بھی گزرے کہ اللہ کے راستے میں ردی چیزوں کو خرچ نہ کرو اعلیٰ اور افضل کو کرو تو یہاں پر اللہ جل جلالہ نے مسلمانوں کو ہدایات دی ہیں کہ اعلیٰ اور افضل چیز کو اللہ کے راستے میں خرچ کرو پھر جب اس میں ایک اور چیز بھی ہے کیونکہ یہ تذکرہ چل رہا تھا یہودیوں کا اور اہل کتاب کا کہ اہل کتاب ایسے ہیں ایسے ہیں پیچھے بھی اہل کتاب کا تذکرہ چلا یہ والی جو آیت ہے اس کے بعد کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل بنی اسرائیل اہل کتاب ہی کا تذکرہ ہے درمیان میں یہ ہدایات یا ترغیب مسلمانوں کے لیے ہے یا اس کا ایک اور پہلو بھی نکل سکتا ہے کہ اہل کتاب سے جیسے پچھلی آیات میں گزرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرمایا کہ اسلمو تم ایمان لاؤ تو قالو اسلمنا تو انہوں نے کہا ہم تو ایمان لے آئے تو جب ان سے شرائط رکھیں تو کہا اللہ اعوذ باللہ ایسا ایمان ہم تو لانے والے نہیں ہیں تو ان کے نزدیک جس کی بنیادی وجہ سے وہ ایمان نہیں لا رہے تھے ایمان نہیں پا رہے تھے وجہ بنیادی کیا تھی بنیادی وجہ یہ تھی کہ ان کو ریاست سے محبت تھی کہ ان کی ریاست ٹوٹ جانی تھی ان کے مال اور جاگیریں ختم ہو جانی تھی تو اللہ جل جلالہ نے فرمایا کہ تم اس وقت تک نیکی اور ایمان کے اعلیٰ درجے تک نہیں پہنچ سکتے کہ جب تک جو تمہیں محبوب ریاست ہے یہ بھی تم فدا کر دو اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مان لو تو تب جو ہے تم اللہ کے ہاں کوئی مقام پا سکو گے ورنہ کوئی بھی تم مقام نہیں پا سکو گے اس کا ایک مطلب یہ بھی ہے تو صحابہ کرام کو تو ان حالات اور جو نظریات یا یہ کہ شان نزول سے نہیں تھا صحابہ جتنے بھی تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن کی بات سنتے اس وقت پانی پانی ہو جاتے اور اپنے آپ کو فدا کر دیتے جب یہ صحابہ کرام نے آیات سنی تو حیات الصحابہ میں اس کے بہت سے واقعات آتے کہ تم اس وقت تک نیکی کے اعلیٰ درجے تک نہیں پہنچ سکتے کہ جب تک ایسی چیز نہ تم خرچ کر لو کہ جو تمہیں پسندیدہ ہے تو اس پہ صحابہ کرام کے بہت ہی واقعات آتے ہیں کہ کس کس نے کون کون سی اپنی محبوب ترین چیز اللہ کے راستے میں جو ہے وہ خرچ کی اس میں ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ کا باغ جو اس میں تھا مدینہ المنورہ کے قریب تھا اور مسجد نبوی کے قریب تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں جایا بھی کرتے تھے اس میں ہر قسم کے پھل تھے اور ہر قسم کی فرحت اور خوشی کی چیزیں تھیں انہوں نے آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ دے دیا فرمایا یا رسول اللہ یہ مجھے سب سے زیادہ محبوب ہے اس کو میں اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے لیا اور کہا کہ اپنے عزیز و قارب اور چچا زاد بہن بھائیوں میں آپ تقسیم کر دو ابو حارثہ ہیں انہوں نے زید بن حارث نے اپنا گھوڑا جو محبوب ترین تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کے پیش کیا یا رسول اللہ مجھے سب سے زیادہ پسند یہ ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لیا ان کے بیٹے اسامہ کو دے دیا پھر دوبارہ واپس گھر پہ آیا
घर दोबारा जब घोड़ा वापस आया तो उस पर भी उनको ग्राम गुजरा कि ये हमारी पसंदीदा चीज़ फिर हमारे पास आ गई, तो हम तो इसको अल्लाह के रास्ते में देना चाहते थे। ऐसे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में, अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में, उनके अलावा और सहाबा के बारे में आता है कि जब उन्होंने सुनी अपनी सब कुछ, उन्होंने तो वैसे भी अपना सारा कुछ अल्लाह के लिए खर्च किया हुआ था, लेकिन फिर भी गैर फितरी तौर पर जिन चीज़ों से लगाव था तो वो भी उन्होंने जो खर्च कर दी।